بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذان کے بعد پڑھیں اور گناہ بخشوائیں. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے مؤذن کی اذان سن کر یہ کلمات کہے اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. رضیت باللہ ربوں و بمحمد رسولوں و بالاسلام دینا. صدق اللہ العظیم. صحیح مسلم کی حدیث ہے. اسی طرح اذان کے بعد کی ایک دوسری دعا بھی ہے، آپ دوست وہ بھی پڑھا کریں ضرور، وہ بھی مسنون دعا ہے. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. اور ایک بیوہ عورت کا میں گھر بنا رہا ہوں، آپ دوست اس میں تھوڑی تھوڑی ہیلپ کریں تاکہ وہ جلدی سے کمپلیٹ ہو جائے. یہ میرا واٹس اپ نمبر ایزی پیسہ اور جیز کیش اسی پر موجود ہے، آپ دوست ہیلپ کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.